رأيي من على هذا المنبر إخوتي في باكستان. آج اس مبارک دن میں منبر رسول سے میں پاکستانی قوم کو سلام پیش کرتا ہوں. احیی جیش الباکستان، جیش الباکستان، اور پاکستان کی پاک فوج کو میں سلام پیش کرتا ہوں. احیی کل من یحمل رایت الاسلام عالیا، اور آج میں ان تمام جوانوں کو سلام پیش کرتا ہوں کہ جنہوں نے پرچم اسلام کی عزت کو اٹھا رکھا ہے.